या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। गुस्ल के अहकामात व गुस्ल के फ़राइज़ और गुस्ल के तरीक़े, सुन्नतें और आदाब ये बयान किए जा रहे हैं। अब कुछ वो बातें भी समझते हैं कि बेगुस्ल यानी कि जब गुस्ल फ़र्ज़ हो हालत नापाकी में कौन से काम कर सकते हैं और कौन से काम मना किए गए हैं, वो भी ज़रा समझ लेते हैं कि जिसको नहाने की ज़रूरत हो यानी जो हालत नापाकी में हो उसको मस्जिद में जाना मना है, मस्जिद में नहीं जा सकते। इसी तरह से कुरान मजीद को छूना भी हराम है। अगरचे मसले में क्या लिखा है, अगरचे वो हाशिया या उसका तर्जुमा या उसकी तफसीर भी हो तो भी छू नहीं सकते। यानी कुरान मजीद तो अलग चीज़ है मगर उसकी तफसीर हो, तर्जुमा हो या उसके खुलासे हो उसको भी नहीं छू सकते। और यहाँ तक के अगर जुज़दान में हो, जुज़दान यानी कि एक कपड़ा रखा जाता है उसके ऊपर कपड़ा लगाया जाता है या कुरान आजकल पेटी में रखा जाता है, तो जुज़दान में हो, चाहे जुज़दान में हो चाहे पेटी में, उस जुज़दान और पेटी को भी नहीं छू सकते। साथ ही साथ छूना एक तो मतलब हराम है हालत नापाकी में कुरान मजीद को, इसके अलावा बेछुए ज़बानी पढ़ना भी हराम है। बेछुए कोई बोलेगा मैं छुए बगैर पढ़ता हूं, बगैर छुए पढ़ना भी हराम, सब हराम है। यहां तक के, अब ये बारीक बात है, मसला है, देख यहां तक के किसी ने ऐसी अंगूठी या तावीज़ पहना हो जिस पे कुछ आयत या कुछ कुरान के अल्फाज या हरूफ मुक़त्तिआत लिखे हुए हो, तो उस तावीज़ या उस अंगूठी को भी छूना हराम है। पहली बात तो ये भी समझे कि ऐसी अंगूठी जिस पे कुरान की कुछ आयत लिखी हो, क्योंकि मार्केट में, बाज़ारों में, दुकानों में आजकल मिलते हैं तावीज़ जिसमें आयतल कुर्सी लिखी रहती है। तो ऐसा कुरान की आयत जिस पे खुली लिखी हो, बंद लिखना ये अलग चीज़ है, खुले जो खुला नज़र आता हो, ऐसी अंगूठी जिस पे हरूफ कुरान के लिखे हो या ऐसा तावीज़ जिस पे कुरान की आयत वगैरह खुली नज़र आती हो, ये वैसे भी पहनना मनाया, क्योंकि बच्चों को वगैरह कभी दरगाह शरीफ कहीं आस्थानों पे या कहीं बाहर जाते हैं तो बहुत से लोग बच्चों के लिए ऐसा तावीज़ खरीदते हैं जिस पे आयतल कुर्सी या दीगर चीज़ें लिखी रहती है। तो ऐसा तावीज़ या आयतल कुर्सी पहनने, ऐसा तावीज़ पहनना भी बहरहाल मना है, नहीं पहन सकते। हाँ, एक जो इजाजत है वो ये, जैसा कि हालत नापाकी में कोई है और उसको मैयत की खबर आ गई, मैयत की खबर आने पे हम क्या पढ़ते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ये हालांकि कुरान की आयत है मगर मसला ऐसा लिखा हुआ है कि बुरी खबर सुनने पर
کوئی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے اور قرآن پڑھنے کی نیت نہ ہو کہ میں یہ قرآن پڑھ رہا ہوں یا قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، ایسی نیت نہ ہو، بس بری خبر سنی اور زبان سے کہہ دیا تو اس میں حرج نہیں ہے۔ باقاعدہ لکھا ہے مسئلے میں انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا منع نہیں ہے اس صورت میں، لیکن نیت قرآن کی آیت کی نہ ہو، نیت یہ ہو کہ بری خبر آئی ہے اس لیے میں اس کو پڑھ رہا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، ایک اور چیزیں دیکھیے، حالت ناپاکی میں مسئلہ، حالت ناپاکی میں کوئی بھی دینی کتاب جس میں دینی مسائل لکھے ہو، تفسیر لکھی ہو، فقہ لکھا ہو، حدیث لکھی ہو، ان سب کتابوں کو بھی چھونا حرام ہے۔ حالت ناپاکی میں منع ہے ان سب کتابوں کو بھی چھونا، مکروہ لکھا ہوا ہے تو ان سب کتابوں کو بھی نہیں چھوا جا سکتا۔ اب اس میں آگے آتا ہے کون سے پانی سے وضو، کون سے پانی سے غسل کر سکتے، کون سے پانی سے غسل نہیں کر سکتے، اس کا بیان چونکہ آگے شروع ہو رہا ہے، مگر کل جو 2 سوال آئے تھے اس کو ایک دم 1 منٹ کا وقت رہ گیا، اس میں ہم تھوڑا سا بیان کرتے چلے۔ کموڈ سسٹم کا سوال بعد میں ایک بیان کیا گیا تھا کہ آج کل زیادہ تر کموڈ سسٹم ہے تو اس میں استنجا، طہارت یا پاکی کا کیا مسئلہ ہوگا، یہ جناب رفیق بھائی اور دیگر لوگوں نے پوچھا تھا سوال۔ تو کموڈ میں دیکھیے، اب ہم کہیں گے کہ کچھ کتاب میں اس کے بارے میں لکھا ہے کیا، تو ظاہر سی بات ہے کتاب میں تو کہیں کچھ اس کے بارے میں نہیں لکھا ہے۔ ہم کو کیا سمجھنا ہے، کموڈ سسٹم ہو یا دیگر چیز ہو، اس میں ہم کو یہ سمجھنا ہے کہ اس میں طہارت کرنے میں یا اس میں استنجا کرنے میں پانی کے چھینٹے یا ناپاک پانی یا طہارت کے چھینٹے جسم یا کپڑے پہ نہیں آنے چاہیے۔ یہ تو سارے مسائل کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں۔ تو چھینٹا چاہے وہ ناپاک پانی کا ہو یا گندے پانی کا ہو یا طہارت کا ہو، چھینٹا کپڑوں اور بدن پہ نہیں آنا چاہیے۔ بس پھر اب اس کا خیال کرتے ہوئے، اس کا احتیاط کرتے ہوئے، اس کا دھیان رکھتے ہوئے کہ ناپاک پانی کے چھینٹے ہمارے جسم یا کپڑے کو نہیں لگیں گے، ایسا خیال کرتے ہوئے کموڈ بے شک استعمال کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب یہ استعمال کرنے والے کے اوپر ہے کہ وہ اس سے ناپاک پانی سے یا ناپاک قطروں سے وہ اس کے کپڑے بچاتا یا نہیں بچاتا۔ بچاتا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں اس کو استعمال کرنے میں۔ اور دوسرا سوال کیا تھا؟ ہاں، دوسرا سوال نیت، جو جیسا کہ ہم نے کل بتائی تھی، نیت باہر کرنا ہے، غسل خانے کے باہر نیت کرنی ہے۔ تو بہت سے لوگوں نے پوچھا کہ طریقہ ہم اندر کچھ کہتے ہیں یا بعد میں، تو بہرحال اندر کوئی بھی کلام کرنے کو منع کیا گیا ہے۔ اگر عادت ہے کہ اندر بھی نیت کرتے ہیں تو نیت اندر جانے کے بعد دل میں کر لے، زبان سے نہ کرے۔ جو بھی نیت کرتے ہیں غسل کے پاکیزگی کی، نیت دل میں کر لے، زبان سے اندر نیت کرنا، زبان سے بولنا منع ہے۔ ٹھیک ہے، 11 منٹ ہو چکے ہیں۔ اب آگے کل جو مسائل آئیں گے وہ کون سے پانی سے غسل کیا جا سکتا ہے، کون سے پانی سے نہیں کر سکتے، یہ سارے مسائل انشاءاللہ آگے بہت سارے مسائل ہیں انشاءاللہ بیان کیے جائیں گے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا